وفاقی حکومت نے بجلی صارفین کے بلوں میں فکس چارجز عائد کر دیے، جس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق بجلی صارفین کے لیے 200 سے لے کر 1000 روپے تک ماہانہ فکس چارجز عائد کیے گئے ہیں۔ صارفین ماہانہ یونٹس کی قیمت کے لحاظ سے فکس چارجز ادا کریں گے۔ 301 سے 400 یونٹ تک استعمال پر گھریلو صارفین 1 جولائی سے 200 روپے فکس چارجز ادا کریں گے۔ 401 سے 500 یونٹ استعمال کرنے والوں کو 400 روپے دینا ہوں گے۔ اس طرح 501 سے 600 یونٹ استعمال کرنے والے 600، 601 سے 700 یونٹ استعمال کرنے والے 800، اور 700 سے زائد یونٹ استعمال کرنے والے گھریلو صارفین کو ماہانہ 1000 روپے فکس چارجز ادا کرنے ہوں گے۔ ٹائم آف یوز میٹر استعمال کرنے والے گھریلو صارفین بھی ماہانہ 1000 روپے مقررہ چارجز ادا کریں گے۔ 5 کلو واٹ سے کم لوڈ والے کمرشل صارفین کو ماہانہ 1000 روپے دینا ہوں گے۔ 5 کلو واٹ یا اس سے زیادہ لوڈ والے بجلی کی کمرشل صارفین 2000 روپے ادا کریں گے۔ ٹی او یو میٹرنگ کے تحت 25 کلو واٹ تک استعمال کرنے والے صنعتی صارفین 1000 روپے ادا کریں گے۔ بی ٹو کیٹیگری کے 500 کلو واٹ تک کے صارفین 2000 روپے ادا کریں گے۔ 5000 کلو واٹ استعمال کرنے والے بی تھری کیٹیگری کے صنعتی صارفین 2000 روپے مقررہ چارجز ادا کریں گے۔ بی فور کیٹیگری کے صارفین بھی مقررہ چارجز 2000 روپے ماہانہ ادا کریں گے۔